बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे दोस्तों, सजदे में आंखें बंद करना कैसा है? नमाज पढ़ते वक्त सजदे में आंखें बंद करने वालों के साथ क्या होता है? मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक इम्पोर्टेंट मसले के बारे में बताएंगे कि क्या नमाज में आंखें बंद करना सही है या नहीं, और किन हालात में आंखें बंद करने की इजाज़त दी गई है, और जो लोग नमाज पढ़ते वक्त सजदे में आंखें बंद कर लेते हैं उनके साथ क्या होता है। उलमाए इकराम ने इस बारे में क्या दलीलें पेश की हैं। इन सब सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मेरे दोस्तों, दीन इस्लाम का दूसरा सुतून नमाज है। कुरान पाक में जगह जगह ईमान के बाद सबसे ज्यादा जिक्र नमाज कायम करने का है। नमाज बंदे को अपने रब के इतना करीब कर देती है कि इतनी नजदीकी किसी भी दूसरी इबादत के जरिए और किसी भी दूसरी हालत में हासिल नहीं हो सकती। नमाज कायम करने की बदौलत ही मुसलमान अल्लाह की याद, उसकी नज़दीकी जैसी नेमतें हासिल कर सकता है। और सजदा जो नमाज में किया जाता है, ये ऐसी हालत होती है कि इंसान अपना माथा, अपनी पेशानी, जो कि इंसानी जिस्म का सबसे मुकद्दस हिस्सा है, अल्लाह के हुजूर में जमीन पर लगा देता है। अपनी पेशानी को जमीन पर क्यों लगाता है? इसलिए कि वो जाहिर करता है कि मेरी ये मुकद्दस पेशानी अल्लाह के हुक्म के आगे झुक चुकी है। मेरे रब का हुक्म था कि अपनी पेशानी को सजदे में जमीन पर लगाओ। या अल्लाह, मैंने तेरे हुक्म की तामील की, मैं अकड़ा नहीं, मैंने अपने जिस्म का सबसे मुकद्दस हिस्सा तेरे हुक्म की खातिर झुका दिया। यही वजह है कि सजदे इंसान को अल्लाह के करीब कर देते हैं, अल्लाह की नज़दीकी हासिल हो जाती है। सजदा करने वाला इंसान अल्लाह का पसंदीदा इंसान बन जाता है। ईमान की जड़ों में नमी और ताजगी सिर्फ अल्लाह ताला की याद से ही मिलती है, और जिस शख्स का दिल अल्लाह ताला की याद से गाफिल हो, उसका ईमान मुरझा जाता है। नेक और सालेह शख्स सिर्फ वही हो सकता है जिसके अंदर ईमान की ताजगी मौजूद हो, और ईमान उसी का ताजा हो सकता है जिसके दिल में अल्लाह की याद घर कर गई हो। नमाज की बहुत बड़ी अहमियत है। मुसलमान और काफिर में फर्क करने वाली नमाज ही है, यानी जो नमाज पढ़ता है वो मुसलमान है, और जो नमाज नहीं पढ़ता वो काफिर है। मेरे दोस्तों, सैयदा फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा की कभी भी नमाज कजा नहीं हुई। हमारे जमाने की औरतें कहती हैं कि घर में काम ज्यादा होता है, थकावट हो जाती है, नमाज का टाइम नहीं मिलता, तिलावत का टाइम नहीं मिलता। एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी बेटी सैयदा फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ लाए। फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा नमाज पढ़ रही थी। नमाज के लिए खड़ी होने लगी, धड़ाम से नीचे गिर पड़ी, फिर खड़ी होने लगी, फिर गिर पड़ी, फिर खड़ी हुई, फिर गिर पड़ी, 5 मर्तबा गिरी। नमाज के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी से पूछा, बेटी क्या बात है? अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपकी बेटी का 5 दिन से फाका है। सैयदा फातिमा जहरा रदी अल्लाह ताला अन्हा, जो जन्नत की सारी औरतों की सरदार हैं, उनका ये हाल है। अपनी बेटियों बहनों को हजरत फातिमा जहरा, हजरत ज़ैनब रदी अल्लाह ताला अन्हा के किस्से सुनाया करो, ताकि उनका नमाज पर यकीन पैदा हो। जरा गौर से सुनना और याद रखना कि मस्जिदों में जो लाउड स्पीकर लगे हुए हैं हमें पकड़वाएंगे। क़यामत के दिन इनकी वजह से बड़ी पकड़ होगी, इंसान का बड़ा नुकसान होगा। जितनी ज्यादा अजान सुनते हो और मस्जिद में नहीं जाते, उतनी ही डबल गुनाह है। सुबह के वक्त में हर चीज उठती है, चरिंद परिंद, छोटी मोटी तमाम मखलूक अल्लाह ताला का नाम लेती है, और ये मुसलमान सोए पड़े होते हैं, आधी रात तक गाने बजाने में मशगूल रहते हैं। हदीस पाक में आता है, कुरान करीम में भी है कि दरख्तों के पत्ते भी अल्लाह का नाम लेते हैं, पत्थरों के कंकर भी अल्लाह का नाम लेते हैं, जमीनों आसमान के दरमियान समंदर का कतरा कतरा अल्लाह का नाम लेता है, दरिया का कतरा कतरा अपने अल्लाह को याद करता है। अल्लाह के जिक्र से और नमाज जैसे अजीम काम से सिर्फ इंसान ही गाफिल है। मेरे दोस्तों, हम आपको नमाज में आंखें बंद करने के हवाले से फुक़हा की क्या राय है वो भी बताएंगे, लेकिन इससे पहले जरूरी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नमाज कैसी थी, इस हवाले से बात की जाए, क्योंकि हदीस पाक का मफहूम है कि तुम नमाज वैसे ही अदा करो जैसे तुमने मुझे अदा करते हुए देखा है। तो मेरे दोस्तों, इसलिए जरूरी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नमाज की हालत के बारे में जानना चाहिए। अल्लाह के नबी नमाज किस तरह अदा करते थे? अल्लाह ताला के महबूब बंदों में अंबियाए इकराम अलैहिमुस्सलाम, सहाबा इकराम रिजवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन और औलिया इकराम रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह ताला ने इन्हें अपनी खास रहमत से नवाजा। ये महबूब हस्तियाँ अपनी नमाजों में अल्लाह की याद में खो जाया करती थी।
رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اعلان نبوت سے پہلے بھی غار ہرا میں کافی عرصہ اللہ کی عبادت میں لگے رہے، مگر جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نماز کا حکم ملا اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کام میں لگ گئے۔ شروعات میں آپ چھپ کر نماز ادا کیا کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نماز مثالی ہے، آپ کی نماز مکمل تھی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نفلی نمازوں میں بھی اللہ کے خوف سے رونے لگتے اور اللہ کی طرف اتنی لگن اور محبت سے دھیان لگاتے کہ دنیا کے ہر خیال سے دور اور بارگاہ رب العزت کے بالکل قریب ہو جاتے۔ اللہ تعالیٰ کے حضور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جیسی کامل اور مقبول نماز نہ کوئی پڑھ سکا اور نہ کوئی پڑھ سکے گا۔ آپ تہجد پڑھا کرتے تھے اور شروع میں 1 سال تک آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نماز تہجد فرض تھی، پھر یہ نماز فرض کی بجائے نفل ہو گئی۔ تہجد کے نفل ہو جانے کے بعد بھی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم راتوں میں لگاتار نماز پڑھا کرتے تھے اور بڑی قرات کیا کرتے تھے۔ بعد میں جب 5 نمازیں باجماعت فرض ہو گئی تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے آخری دم تک اس فریضے کو بڑے اچھے طریقے سے پورا کیا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نماز میں اتنی عاجزی اور خشوع خضوع ہوتا کہ اس کی مثال نہیں ملتی۔ میرے دوستو، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نماز کے لیے بہت سی تکلیفیں برداشت کی۔ بخاری شریف میں ہے کہ ایک دن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حرم شریف میں نماز پڑھ رہے تھے اور قریش بیٹھے مذاق کر رہے تھے۔ ابو جہل نے کہا، کاش اس وقت کوئی جاتا اور اونٹ کی اوجھڑی اٹھا لاتا اور محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب سجدے میں جاتے تو وہ ان کی گردن پر ڈال دیتا۔ چنانچہ عقبہ نے ابو جہل کی خواہش کے مطابق ایک بڑے اونٹ کی اوجھڑی لا کر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ڈال دی اور آپ کو سخت تکلیف اٹھانی پڑی۔ حضرت عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک رات میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مسواک کیا، حضور نماز کے لیے کھڑے ہو گئے۔ میں بھی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ نماز میں شریک ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک رکعت میں پوری سورہ بقرہ پڑھ ڈالی۔ جہاں رحمت کی آیت آتی ہے ٹھہر جاتے ہیں اور دیر تک رحمت کی دعائیں مانگتے رہتے۔ سورت کے آخر میں رکوع کیا اور اتنی دیر تک رکوع میں رہے جتنی دیر سورہ بقرہ کی تلاوت میں لگی تھی۔ رکوع کے بعد اتنا ہی لمبا سجدہ کیا۔ دوسری رکعت میں سورہ آل عمران پڑھی۔ اسی طرح ہر رکعت میں پوری ایک سورت پڑھتے رہے۔ تو میرے دوستو، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس طرح سے نماز پڑھا کرتے تھے۔ کیا ہم نے کبھی غور کیا ہم کس طرح سے نماز ادا کرتے ہیں؟ کیا ہماری نماز میں کوئی ایک سورت مکمل پڑھی جاتی ہے؟ اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں، پھر آپ کو پتا چلے گا کہ امت محمدیہ میں پیدا ہونا خوش قسمتی تو ہے، لیکن کیا ہم نے ان کے طور طریقوں کو اپنایا ہے یا نہیں؟ تو میرے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ کیا نماز میں آنکھیں بند کرنا صحیح ہے یا نہیں۔ اس حوالے سے فقہا نے کیا فرمایا ہے؟ علماء اکرام نماز میں بلا ضرورت آنکھیں بند کرنے کو مکروہ کہتے ہیں۔ چنانچہ الروج کتاب کے لکھنے والے نے صاف طور پر یہ لکھا ہے کہ یہ یہودیوں کا عمل ہے۔ اسی طرح تحفۃ الملوک کتاب کے لکھنے والے نے بھی اس کو مکروہ کہا ہے، اور کاسانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ مکروہ ہے کیونکہ یہ سنت کے خلاف ہے، کیونکہ نماز کی حالت میں سجدے کی جگہ پر دیکھنا شریعت کا حکم ہے، کیونکہ بدن کے ہر حصے کا عبادت میں حصہ ہے۔ چنانچہ اسی طرح آنکھوں کا بھی عبادت میں حصہ ہے۔ مراقی الفلاح کتاب کے لکھنے والے نے نماز پڑھتے وقت آنکھیں بند کرنے کو مکروہ کہا ہے۔ اگر کوئی ضرورت کی وجہ سے ہو تو جائز ہے، بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کبھی کبھی آنکھیں بند کرنا آنکھیں کھلے رکھنے سے بہتر ہوگا۔ امام عاص بن عبد السلام رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے فتوے میں ضرورت کے وقت آنکھیں بند کرنے کی اجازت دی ہے۔ اگر اس سے نماز میں دھیان لگانے میں آسانی ہو تو آنکھیں بند کی جا سکتی ہے، جبکہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے زائد المیعاد کتاب میں صاف طور پر لکھا ہے کہ آنکھیں کھول کر رکھنا ضروری ہے، اور اگر آنکھیں بند کر کے رکھنے سے دھیان لگانے میں آسانی ہو، مثلاً کوئی اور ایسی چیز موجود ہے جس سے دھیان لگانے میں ڈسٹرب ہو رہا ہو، تو پھر آنکھ بند کرنا مکروہ نہیں ہے، بلکہ ایسی صورت میں مکروہ کی جگہ مستحب کہنا غلط نہیں ہوگا۔ تو میرے دوستو، فقہا کے فرمان کے مطابق ہم نے دیکھا کہ کیا نماز کے دوران آنکھیں بند کی جا سکتی ہے یا نہیں۔ بہرحال دوستو، بہتر تو یہی ہے کہ آنکھیں کھول کر نماز پڑھی جائے، کیونکہ نماز پڑھنے کے دوران سجدے کی جگہ پر دیکھنا ضروری ہے۔ دوستو، آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے
کہ اللہ تعالی ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے، ہمیں نمازوں میں دھیان لگانے کی توفیق عطا فرمائے، جس طرح رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے زندگی گزاری ہے انہی کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والے بن جائیں، ہمارا جینا مرنا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی فرما برداری میں گزرے، ہم رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سچے پکے امتی بن جائیں۔ یا اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما، آمین یا رب العالمین۔